जंगल में एक बग्गी दूसरी बग्गी के पास पहुंचती है। उस बग्गी में से खाला सुल्ताना उतरती है और डरते डरते दूसरी बग्गी के पास पहुंचती है। बाहर खड़े सिपाही से पूछती है, क्या हमारे सुल्तान और खान यहाँ हैं? यह सुनकर सिपाही दरवाजा खोल देता है। दरवाजे के खुलते साथ ही सुल्ताना की आंखें भी बाहर आ जाती हैं, क्योंकि बग्गी में उरहान नहीं बल्कि सुल्तान महमद खान बैठे होते हैं और वो शदीद गुस्से में खाला सुल्ताना को देख रहे होते हैं। खाला सुल्ताना के मुंह से बेसाख्ता निकलता है, महमद। अगले लम्हे सुल्तान बाहर आ जाते हैं और गुस्से से कहते हैं, हमने आपको अपना खून अपनी जान समझा, हमने आपको खाला सुल्ताना कहा और आप पर एतमाद किया। अब आपके रगों में दौड़ने वाला ये खून भी आपको नहीं बचा सकेगा। गद्दार, इन्हें जिंदान में ले जाओ। खाला सुल्ताना कहती है, रहम करें मेरे सुल्तान, रहम करें। सिपाही उसे दबोच लेते हैं और सुल्तान कहते हैं, अब कोई रहम नहीं, सिर्फ इंतकाम होगा। फिर सुल्तान के इशारे पर सिपाही उन्हें ले जाते हैं और सुल्तान बहुत ज्यादा गुस्से में दिखाई देते हैं। दरगाह में दोगाना शमसुद्दीन से कहता है, मैंने बहुत गलतियां की, मैंने बहुत गुनाह किए, मेरे हाथों में बहुत सौ का खून है, मैंने जो तकलीफें दी हैं वो बेहद हैं। मुझे आप तौबा करने को कह रहे हैं, क्या तौबा मुझे बिल्कुल साफ कर देगी? क्या अल्लाह मुझे माफ कर देगा? तो शमसुद्दीन पूछते हैं, क्या तुम अपने गुनाहों की वजह से अल्लाह से मायूस हो दोगान? अल्लाह की रहमत उसके गजब से बढ़कर है। दोगान पूछता है, क्या मैं ये बोझ बर्दाश्त कर सकता हूँ? जवाबन शमसुद्दीन कहते हैं, आपने एक दिन में अपना काम खत्म कर दिया, 3 दिन में 3 लोग भी ये काम नहीं कर सकते थे, ये सच है। दोगान पूछता है, क्या आप लकड़ी काटने की बात कर रहे हैं? तो शमसुद्दीन उसे हौसला देते हुए कहते हैं, माशाल्लाह आप में ताकत है, आप अपना काम बखूबी सर अंजाम देते हैं। हालांकि अल्लाह का बंदा होना मुश्किल है, आप जैसा मजबूत आदमी इस पर काबू पा सकता है। ये सिपाही होने के तरीके हैं, आप वो कर सकते हैं जो एक सिपाही बनने के लिए करना पड़ता है। ताहम आपको इस ताकत में मानी डालने की जरूरत है। एक अच्छा काम आपको आपके माजी से बचा लेगा और आपको मुस्तकबिल में ले जाएगा। यह सुनकर दोगान कहता है, मैं इसीलिए आपके पास आया हूँ। तो शमसुद्दीन कहते हैं, आपको अपने दिल में झांकने की जरूरत है, आपको इससे सवाल करने की जरूरत है। अपने दिल में झांको, जो अपने दिल की तरफ नहीं पलट सकता उसकी मदद नहीं की जा सकती। दोगान पूछता है, मेरे शेख आप क्या मशवरा देते हैं? तो शमसुद्दीन कहते हैं, अल्प होना एक महारत है, इसे दूर नहीं होना चाहिए। इसके अलावा कोई भी बशर जो मकसद के बगैर होता है वो किसी काम का नहीं होता। बेईमानी इंसान मट्टी से मुख्तलिफ नहीं होता। आपको अपने सिपाही होने जितनी मेहनत करनी है ताकि आप अब्दी फतह तक पहुंच सकें। हम यूनानी मोहल्ले में एक स्कूल बना रहे हैं, क्या आप आएंगे? तो दोगान पूछता है, आप वहाँ स्कूल क्यों बनाएंगे? तो शमसुद्दीन कहते हैं, जब आप वली बन जाएंगे तो समझ जाएंगे। अब बताएं मुझे, क्या आप आएंगे? मेरा बेटा फैजुल्ला उसके साथ दरवेश होंगे, वो वहाँ जाएगा, आप उनके साथ जाएंगे और अपने हथियार से उनकी हिफाजत करेंगे। उन्हें देखकर सुन्नत के तरीके सीखिएगा। अब जय रास्ता आपका इंतजार कर रहा है। दोगान उनका शुक्रिया अदा करते हुए चला जाता है। दिमित्रिया किले के सहन में खड़े सिपाहियों से वालिया कहता है, तुर्क जानते हैं कि अगर ये किला गिर गया तो कुस्तुनतुनिया शहर उनका आसान हदफ बन जाएगा, मगर हम हर मुमकिन कोशिश करके इसे बचाएंगे। हम सबसे पहले दरवाजे के बाहर वाले हिस्से को मजबूत करेंगे। किले की हिफाजत के लिए पहले से ज्यादा मुहाफिज तैनात रहेंगे। क्या तुम समझ गए हो? किले पर पीछे की तरफ से हमला करने का कोई इम्कान मौजूद नहीं, क्योंकि इस कदीम किले का सिर्फ एक ही दरवाजा है। यही वजह है कि मुझे पिछली तरफ सिर्फ एक मुहाफिज चाहिए। हमारे गर्म तेल के कनस्तर हमेशा तैयार रहेंगे। हमले की सूरत में मेरे हुक्म के बगैर कोई हरकत नहीं करेगा। एहतियाती तदबीर जो हम इख्तियार करेंगे उससे न सिर्फ हम इस किले को महफूज बनाएंगे बल्कि शहंशाह कुस्तांतिनोस की भी मदद करेंगे। यह तो यकीनी है कि तुर्क इस किले को फतह करने आएंगे। मैं चाहता हूँ कि तुम न सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने खानदान और अपने बच्चों के लिए भी लड़ो। भूलना मत, कोई भी जंग इस यकीन के बगैर नहीं जीती जाती। अब अपने काम पर वापस जाओ। यह सुनते साथ ही सिपाही चले जाते हैं। नाजरीन, इसके बाद हम देखते हैं कि रेहान आगा रिकॉर्ड मुसलसल तलाश कर रहा होता है मगर उसे नहीं मिलता। वो कई किताबें छान मारता है, फिर मेहरबान की जानिब देखते हुए कहता है, एक जान लेनी है और एक से हिसाब लेना है। आगा रेहान की बात सुनते साथ ही मेहरबान डर जाती है और पूछती है, क्या मतलब है आपका? जवाबन आगा रेहान कहते हैं, मैं कह रहा हूँ कि तुमने शिकारी होते हुए शिकार किया है, इसलिए मेरे दफ्तर का दरवाजा खुलता है और बाहर गुलशा और खवातीन के साथ वहाँ आती है। उन्हें देखते साथ ही मेहरबान के चेहरे का रंग उड़ जाता है। बाहर मेहरबान से कहती है, क्या आपको लगता है कि हम उन चालों के बारे में नहीं जानते जो तुम चल रही हो? मेहरबान कहती है, कौन सी चालें? मैं तो हिसाब देखने आई थी। जवाबन गुलशा कहती है, अभी एक और हिसाब लेना बाकी है और वो खाला सुल्ताना का ऐमान नामा है। अगर तुम वैसे ही किस्मत नहीं चाहती तो तुम बोलोगी। तो मेहरबान कहती है, मैं खाला सुल्ताना के अलावा किसी से बात नहीं करती। यह सुनकर बाहर कहती है, फिर तुम्हारे पास बात करने के लिए और कोई नहीं है। तुम्हारी खाला सुल्ताना अपनी जान से इसका हिसाब देगी। यह सुनते साथ ही मेहरबान की आंखें खुली के खुली रह जाती हैं। उधर जगनोज पाशा अपने साथियों और सिपाहियों के साथ अली बे के ठिकाने जा पहुंचते हैं। अली बे आगे बढ़कर जगनोज पाशा से गले मिलते हैं। तो जगनोज पाशा कहते हैं, मैंने सुना था कि अवरानोस ओगलो अली साहब आंधी की तरह तेज हैं, मगर मुझे इस पर यकीन नहीं था। आप इतनी जल्दी कैसे आ गए? तो अली बे कहते हैं, बाली बे बेहतर जानते हैं जगनोज पाशा, जब सुल्तान का फरमान आता है तो अकंजी आंधी और समुद्री तूफान की मानद बन जाते हैं। फिर बाली बे अली साहब से गले मिलते हैं और कहते हैं, बहुत अरसा एक दूसरे को नहीं देख पाई। जवाबन अली बे कहते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हम आखिरकार एक दूसरे से मिले हैं। उन्हें मिलता हुआ देखकर शहाबुद्दीन पाशा अली साहब से कहते हैं, आह, अकंजियों को देखने के बाद आपने मुझे नजरअंदाज किया। तो अली बे उनसे गले
ملتے ہوئے کہتے ہیں استغفر اللہ پاشا استغفر اللہ۔ پھر شہاب الدین پاشا کہتے ہیں چلے پھر محاصرہ کرتے ہیں اور وہاں موجود قلعہ لیتے ہیں انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ہی وہ سب آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ادھرنی میں مہربان باہر سے کہتی ہے تم جو کچھ کر رہی ہو ایک ایک کر کے ہر چیز کا حساب دو گی، تو باہر کہتی ہے اپنی سان سے ضائع مت کرو۔ گلشا خواتین سے کہتی ہے لے جاؤ اسے۔ خواتین اسے لے کر جیسے ہی آگے بڑھتی ہیں وہ دونوں کو دھکا دے کر گرا دیتی ہے، پھر بازو میں سے خنجر نکال کر باہر پر حملہ کرنے کی کوشش کرتی ہے، مگر گلشا اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور اگلے لمحے خنجر اس کے گلے میں گاڑ دیتی ہے۔ مہربان کا منہ خون سے بھر آتا ہے اور زمین پہ گرتے ساتھ ہی وہ اپنے انجام کو جا پہنچتی ہے۔ گلشا باہر سے پوچھتی ہے باہر کیا آپ ٹھیک ہیں؟ تو باہر کہتی ہے میں ٹھیک ہوں، تمہارا شکریہ گلشا۔ جنگل میں زگنوس پاشا اپنے ساتھیوں کے ساتھ منصوبہ ترتیب دے رہے ہوتے ہیں اور قلعے کے نقشے کی جانب دیکھتے ہوئے کہتے ہیں ہمارے پاس موجود معلومات کے مطابق قلعے کی دیواریں ابھی تک کھڑی ہیں۔ تو شہاب الدین پاشا کہتے ہیں وہاں جانے کا کوئی راستہ ضرور ہوگا۔ بالی بے کہتے ہیں اگر آپ چاہیں تو ہم براہ راست قلعے کے دروازوں پر حملہ کر سکتے ہیں، وہ جب ہمارے ساتھ الجھ رہے ہوں گے آپ پیچھے سے قلعے میں داخل ہونے کی کوشش کر سکتے ہیں پاشا۔ جواباً زگنوس پاشا کہتے ہیں نہیں بالی بے۔ علی بے کہتے ہیں ہمارے بہت سے شہید ہوں گے، ہم اسی شرف کے ساتھ جیتے ہیں۔ یہ سن کر بالی بے کہتے ہیں علی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، ہماری جانیں ہمارے سلطان کی خاطر فدا ہوں۔ پھر علی صاحب نقشے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں یہ ایک قدیم قلعہ ہے، قلعے کے قریب ایک نہری راستہ ہے، وہاں قلعے کے اندر لے جانے والا کوئی راستہ ضرور ہوگا۔ تو زگنوس پاشا کہتے ہیں آپ ٹھیک کہتے ہیں علی بے، مگر شہاب الدین پاشا کہتے ہیں لیکن یہ سالوں سے استعمال میں نہیں لایا گیا ہوگا اور ہو سکتا ہے کہ اب تک یہ بند ہو چکا ہو۔ جواباً علی بے کہتے ہیں میں اپنے بہادروں کے ساتھ اس راستے سے داخل ہو سکتا ہوں پاشا، ہم اپنے ہاتھوں کو پنجوں میں بدل کر آپ کے لیے وہ راستہ کھول دیں گے۔ تو زگنوس پاشا نقشے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں چونکہ قلعہ پرانا ہے میرے خیال میں اس کا دروازہ زیادہ مضبوط نہیں ہوگا، میں اپنے سپاہیوں کے ساتھ مرکزی دروازے سے حملہ کروں گا، ہم دروازہ توڑنے کی کوشش کریں گے، بازنطینی جیسے ہی ہمیں دیکھیں گے وہ سب کچھ بھول کر اپنی تمام قوت ہم پر لگا دیں گے، بالی بے اور اکنجیوں کو پھر تیزی دکھانے کی ضرورت ہوگی، این موقع پر آپ شہاب الدین کے ساتھ ان پر پیچھے سے حملہ کریں گے، علی بے آپ کے بہادر پچھلے راستے سے داخل ہونے کی کوشش کریں گے۔ یہ سن کر علی بے کہتے ہیں ٹھیک ہے میں پھر چند اکنجیوں کے ساتھ یہاں رہوں گا اور آپ کی حفاظت کروں گا، اگر انہیں کہیں سے امداد ملتی بھی ہے تو آپ غفلت کے سبب پکڑے نہیں جائیں گے۔ یہ سن کر زگنوس پاشا کہتے ہیں سلامت رہیں علی صاحب، آپ نے ہمارے منصوبے کی خامی دیکھ لی۔ ادھرنی میں جاندارلی سلطان سے کہتا ہے میرے سلطان میں نے ابھی سنا ہمارا خوف سچ ثابت ہوا۔ سلطان پوچھتے ہیں تمہیں کیا خوف تھا جاندارلی؟ تو جاندارلی کہتا ہے واللہ میرے سلطان قسطنطینوس وہ کیتھولک کے ساتھ اتحاد بنانے کی کوشش کر رہا ہے، اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو قسطنطنیہ فتح کرنا ہمارے لیے ناممکن ہو جائے گا۔ سلطان پوچھتے ہیں آپ کے اس بارے میں کیا مشورہ ہے وزیر اعظم پاشا؟ تو جاندارلی کہتا ہے میرے سلطان استغفر اللہ، آپ سب سے بہتر جانتے ہیں، لیکن اس معاہدے کی مدت ختم ہونے تک بہتر ہے کہ ہم قلعے کی تعمیر کو کچھ وقت کے لیے روک دیں۔ سلطان مسکراتے ہوئے کہتے ہیں اور کچھ؟ تو جاندارلی کہتا ہے پاپا نیکوس نے خصوصی دستہ بھیجا ہے، میں نے سنا ہے مزید امداد آنے سے روکنے کے لیے۔ تو سلطان اسے روکتے ہوئے کہتے ہیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں، مزید امداد قسطنطینوس تک پہنچنے سے روکنے کے لیے ہمیں اسے بہتر طور پر خبردار کرنا ہوگا۔ تم یہی کہنے جا رہے تھے نا؟ تو جاندارلی کہتا ہے میرے پاس کہنے کو اور کچھ ہے سلطان۔ سلطان کہتے ہیں سمجھ گیا، چلو پھر میں وہ کہہ دیتا ہوں جو تم نہیں کہہ پا رہے، محرر لکھنا شروع کرو، پوپ کے کانوں میں گونجنے والے اور اس کے دل میں چبھنے والے میرے الفاظ قلم بند کرو۔ ادھر زگنوس پاشا کی قیادت میں ایک بہت بڑا اکنجی لشکر قلعے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، اسے دیکھتے ہوئے بلندی پر کھڑا سپاہی کہتا ہے عثمانی آ گئے ہیں، وہ ہمارے دروازے پر ہیں۔ یہ سن کر کمانڈر والیا وہاں پہ آ کر یہ سارا منظر دیکھتا ہے، پھر کہتا ہے وہ جہاں آئے ہیں صرف موت ان کا انتظار کر رہی ہے، تیار ہو جاؤ سپاہیوں۔ باہر زگنوس پاشا سپاہیوں کو خون گرماتے ہوئے کہتے ہیں اللہ کے شیروں کے لیے سب سے بہتر موت شان سے شہادت پانا ہے، یہاں تک کہ آج اگر جہنم کی آگ بھی ہمارے سامنے آ جائے ہم اسے اپنے سینوں سے بجھا دیں گے۔ پتھر سے بنایا ہوا یہ قلعہ جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت پوری ہونے میں آخری رکاوٹ ہے، ہم یا تو یہ دیواریں عبور کر کے قسطنطنیہ جائیں گے یا ہم اپنے دلوں میں شہید نہ ہونے کے بوجھ سے ہمیشہ کے لیے زندہ رہیں گے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ سنتے ساتھ ہی پورا کنجی لشکر اللہ اکبر کے نعرے بلند کرتا ہے۔ ان کے پاس دروازہ توڑنے والا آلہ بھی موجود ہوتا ہے اور وہ ایک زبردست حملہ کرنے کے لیے بالکل ہتھیاروں سے لیس ہوتے ہیں۔ ادرنی میں محرر لکھ رہا ہوتا ہے اور سلطان کہتے ہیں میں محمد ہوں، اسم عالم رحمت العالمین، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر رکھا جانے والا نام محمد، وہ جس نے بے شمار فتنوں کے باوجود بلکان کے سرزمین کا رخ موڑ دیا، صوفیہ، دراما اور اوہریت اسلامی سرزمین میں نام پیدا کیا، سلسطری نگبولودن کو فتح کرنے والا بیزید خان کا پوتا محمد۔ سلطان کی آواز کے ساتھ ساتھ دوسری طرف زگنوس پاشا لشکر کے سامنے گھوڑے کی دونوں ٹانگیں فضا میں بلند کر دیتے ہیں، سپاہی کافروں پر جھپٹنے کے لیے بالکل تیار ہوتے ہیں۔ ادھر سلطان مزید کہتے ہیں سلطان مراد خان کا بیٹا محمد جس نے صلیبی فوج کو شکست دی جو ورنا اور کوسوں میں جمع تھی، اب میری خواہش ہے کہ میں ایک زہر آلود خنجر دنیا کے دل میں پیوست کر کے قسطنطنیہ کو فتح کروں اور اسے اسلام بول بناؤں، لیکن آپ کی خواہش مجھے ایسا کرنے سے روک رہی ہے۔ ادھر زگنوس پاشا کو حکم ملتے ساتھ ہی پورا لشکر قلعے کی جانب بھاگ پڑتا ہے۔ ادھر سلطان مزید کہتے ہیں میں تمہیں فیصلے کا آخری موقع دے رہا ہوں، ہمارے 3 ہلالی پرچم قسطنطنیہ کی دیواروں پر لہرائے جائیں گے، ہمارے نیزے جن پر کافروں کا خون ہے
हमारे बेड़िए के सर वाले रोम के सरहदों पर नजर आएंगे और वेटिकन की सरजमीन में पौधे लगाएंगे। अल्लाह ताला के इसमें अजीम से तमाम मुसलमानों के लिए मौजूद किताब अल्लाह की सुन्नत से, हमारी कमर पर मौजूद इस्लाम की तलवारों से मैं कसम खाता हूँ कि कोई ऐसी फतह नहीं होगी जो अल्लाह ने हमारे मुकद्दर में ना लिखी हो। ये कहते साथ ही सुल्तान चांदाले की जानिब देखते हैं जो मुकम्मल सख्ते में नजर आता है। उधर लश्कर की रफ्तार दिमित्रिया किले की जानिब बढ़ती ही चली जाती है। दिमित्रिया किला कैसे फतह होगा ये हम नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे। आपको ये कंप्लीट बोलम कैसा लगा हमें आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी से क्लिक कर दें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रखें अपना और अपनों का बहुत ज्यादा ख्याल। अल्लाह निगहबान। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं बालियान को देखते हुए लाड़ गए अमालिक से कहता है, महाराज मैंने सोचा कि आप इसे जाती तौर पर सजा देंगे, इसलिए मैं इसे आपके पास ले आया हूँ। ये मंजर देखते हुए सबीलिया बहुत परेशान होती है। अमालिक उठता है और बालियान के पास आता है, फिर तलवार बालियान की गर्दन पर रखते हुए कहता है, मैंने तुम्हें खबरदार किया था बालियान, मैंने तुम्हें जिंदा यूरोप जाने का मौका दिया था। तो बालियान कहता है, हिसाब लेने के मामले में जल्दबाजी ना करें। अमालिक इसके पास होते हुए कहता है, मुझे तुम्हें आज जहन्नम में भेजने से कौन रोकेगा, बताओ मुझे। ये सुनकर बालियान सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का फरमान इसे दिखाता है और कहता है, मुझे यहाँ एबलन के लोगों को नुकसान पहुँचा है तो जंग के लिए तैयार रहो। फरमान देकर अमालिक को बहुत गुस्सा आता है। अलजर मदरसे के बाहर सलाहुद्दीन अयूबी हमलावर से कहते हैं, इस शहर के मालिक इज्जत मआब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के नायब के तौर पर मैं हूँ। तो हमलावर कहता है, वाकई, फिर बताओ जो उस्ताजा यहाँ मुकर्रर हैं वो मेरे हाथों में क्यों हैं। तो वजीर सलाहुद्दीन अयूबी कहते हैं, परेशान ना हो, ये ज्यादा देर नहीं चलेगा, जब तुम्हारा काम तमाम होगा तब तुम्हारे हाथ किसी भी मजलूम को छू नहीं सकेंगे। इधर फरमान पढ़ते हुए अमालिक कहता है, ये गद्दारी है, जब तुम्हारी जमीन पर अपने भाई मौजूद हैं तो तुमने जाकर दुश्मन से माहिदा कर लिया। हाँ, बालियान कहता है, मेरी जमीन में मौजूद मेरे भाइयों ने मेरा जो हक है इस पर कब्जा जमाया। उन्होंने मुझे तिजारत से रोका और वो चाहते थे कि मेरे लोग भूख से मर जाएं। मैंने जो किया वो गद्दारी नहीं, आपने मुझे ऐसा करने पर मजबूर किया। शतलियोन पूछता है, तुम उस गार से कैसे बच गए। रकीफ कहता है, जले हुए गन्ने के मालिक की हैसियत से मैं तुम्हारी हिम्मत की दाग देता हूँ, लेकिन मुझे तुम्हें खबरदार करना चाहिए, सुल्तान नूरुद्दीन जंगी पर ज्यादा भरोसा न करो। बालियान कहता है, अगर मजीद कोई सवाल नहीं है तो मैं अपनी सरजमीन एबलन में वापस जाना चाहता हूँ। अमालिक गुस्से में आगे बढ़ता है तो वैलियम उसे कहता है, इज्जत मआब ऐसा ना करें। जबकि बालियान फातिहाना अंदाज में पलट जाता है और बाकी सब के सब हाथ मलते ही रह जाते हैं। अलजर मदरसे के बाहर हमलावर सलाहुद्दीन अयूबी से कहता है, अब तुम्हारा एक मक्खी पर भी हुक्म नहीं चलेगा। वजीर सलाहुद्दीन मुट्ठी बंद करते हैं तो तीर अंदाज तैयार हो जाते हैं और कहते हैं, हुक्म और अख्तियार सिर्फ अल्लाह का है। हमलावर कहता है, अख्तियार क्या है सब देख लेंगे। ये कहते साथ ही वो खंजर को मजबूती से पकड़ लेता है तो लोग नारे बुलंद करते हैं, ऐसा मत करो। पीछे खलील अपने साथियों को हाथ लेकर खिड़की से अंदर दाखिल होता है। चहल पहल देखकर हमलावर पीछे मुड़कर देखता है, वजीर सलाहुद्दीन की उंगली खुलती है, तीर अंदाज तीर छोड़ता है और हमलावर का काम तमाम हो जाता है। अंदर लड़ाई जारी सारी होती है। अपने साथियों को मरता हुआ देखकर एक हमलावर बारूद को आग लगाने लग जाता है। खलील सबको बाहर भेज देता है। बाहर निकलते हुए सिपाही कहते हैं, मदरसा फट जाएगा, पीछे हट जाओ। ये सुनते साथ ही लोग भागना शुरू कर देते हैं। वजीर सलाहुद्दीन काजी फाजिल से कहते हैं, किसी महफूज जगह पे जाओ और शमसा को भी ले जाओ। ये सुनते साथ ही काजी फाजिल चले जाते हैं और वजीर सलाहुद्दीन मदरसे में दाखिल हो जाता है। अंदर खलील हमलावरों का मुकाबला कर रहा होता है। एक हमलावर खलील पर वार करने ही लगता है। जब वजीर सलाहुद्दीन वहां पहुंचते साथ ही उसे जहन्नम वासिल कर देते हैं। दूसरों को भी मौत के घाट उतार दिया जाता है और आग बुझा दी जाती है। वजीर सलाहुद्दीन और खलील सुख का सांस लेते हैं। इधर सिपाही खलीफा के पास आकर कहता है, खलीफा हजरत, हमला शुरू हो चुका है, सब कुछ मंसूबे के मुताबिक है। खलीफा कहता है, फातमी रियासत की तरफ बढ़ाने वाले हर हाथ को काट दिया जाएगा। इधर मदरसे से निकलने के बाद वजीर सलाहुद्दीन अयूबी काजी फाजिल और शमसा के पास आते हैं और कहते हैं, वो मेरी आंखों में देख देख कर अलबर्स को तबाह कर देते। काजी फाजिल सिपाहियों से कहो धमाका खेज मवाद लेकर फौरन खलीफा के महल में आ जाएं। फिर शमसा से कहते हैं, सिपाही तुम्हें किसी महफूज जगह पे ले जाएंगे। शमसा कहती है, क्या हमेशा ऐसा ही रहेगा, यहाँ फर्क तफरीक अब खत्म होगी। जवाबन वजीर सलाहुद्दीन कहते हैं, परेशान ना हो, सब कुछ जल्द खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। ये कहते साथ ही वो इसके साथ आगे बढ़ जाते हैं। जंगल में सिपाही वजीर सलाहुद्दीन अयूबी के साथियों को पिंजरे में कैद करके आगे बढ़ रहे होते हैं। उर्फा और एक्सिस के बीच में करातेगन फंसा होता है। एक्सिस खलीफा के
سپاہیوں سے پوچھتے ہیں تم ہمیں کہاں لے کر جا رہے ہو، مگر کوئی جواب نہیں ملتا۔ وہ غصے سے پوچھتے ہیں ہمارے جلاوطنی کا مقام جاننے کا حق ہے، بولو۔ کراتگن کہتا ہے رکو سپاہیوں رکو، میں پھنسا ہوا ہوں، مجھے ہر صورت میں باہر نکلنا ہے۔ سپاہی رک جاؤ، میں تم سے کہہ رہا ہوں سپاہیوں۔ سپاہی کہتا ہے ہم رک نہیں سکتے، حکم ایسا ہے۔ ایکسس بھی غصے میں کراتگن سے کہتے ہیں پرسکون رہو، تو کراتگن کہتا ہے اسے دیکھو، کیا تم بکری ہو؟ کیا تم اپنے پیٹ پر بکریاں اٹھاتے ہو؟ وہ گھاس جو کسی کو نہیں چاہیے وہ ناک کے نیچے اگ رہی ہے۔ نہیں نہیں، یہ گھاس نہیں بلکہ درخت ہے، دیودار کا درخت۔ ایکسس غصے سے کہتے ہیں چپ رہو کراتگن، چپ رہو۔ ابراہیم بھی کہتا ہے تم رات سے بڑبڑا رہے ہو، ہمارا سر درد کرنے لگ گیا ہے۔ پھر کراتگن سپاہی سے کہتا ہے سپاہی رک جاؤ رک جاؤ، دیکھو میں یہیں پہ کر دوں گا، رکو ورنہ میں کر دوں گا۔ سپاہی کہتا ہے نہیں رک سکتے، تو کراتگن کہتا ہے ٹھیک ہے پھر میں یہیں پہ کر دوں گا، آخری بار کہہ رہا ہوں رک جاؤ رک جاؤ۔ یہ سنتے ساتھ ہی کمانڈر قافلے کو روک دیتا ہے، تو کراتگن بہت خوش ہوتا ہے۔ کمانڈر کے اشارے پر وہ کراتگن کو باہر نکالتے ہیں۔ وہ سپاہی سے کہتا ہے کراتگن جاؤ اپنا کام کرو، تو کراتگن کہتا ہے کیا میں اس طرح جاؤں گا؟ پہلے اسے کھولو پھر میں جاتا ہوں۔ مگر سپاہی ہاتھ نہیں کھولتا اور اسے لے کر آگے بڑھ جاتا ہے، اور تھوڑا دور جانے کے بعد کہتا ہے چلو جلدی سے کرو۔ کراتگن اسے کہتا ہے میں کہاں پہ کروں؟ کیا یہاں پہ کروں؟ کیا تمہارے سامنے کروں؟ پیچھے ہٹ جاؤ۔ یہ سنتے ساتھ ہی سپاہی دوسری طرف مڑ جاتا ہے۔ کراتگن ادھر ادھر دیکھ ہی رہا ہوتا ہے کہ البس اسے نظر آ جاتا ہے۔ البس کو دیکھ کر کراتگن بہت خوش ہوتا ہے، جبکہ کراتگن کے سپاہی قافلے پر حملہ کر دیتے ہیں۔ البس وہاں پہنچ کر کراتگن کے پاس کھڑے سپاہی کا کام تمام کر دیتا ہے، مگر دوسری طرف کراتگن کے سپاہی مسلسل کٹ رہے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر ایکسس اور ان کے ساتھی خود کو کھولنے کی کوشش کرتے ہیں۔ خلیفہ کے سپاہی پوری طرح سے ان پر حاوی دکھائی دیتے ہیں۔ کراتگن بھی البس کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے اور وہ دونوں بھی کچھ سپاہیوں کو کاٹ ڈالتے ہیں۔ پھر کراتگن اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں، معاف کرنا دوستوں، پریشان نہ ہو، ہم ان سے بدلہ لیں گے۔ کراتگن کو جاتا ہوا دیکھ کر ایکسس اور ان کے ساتھیوں کو بہت غصہ آتا ہے۔ ایکسس اٹھتے ہوئے کہتے ہیں کراتگن ہوشیار کہیں کہ میں تمہیں ختم کر دوں گا۔ کراتگن پیچھے ہٹ جاتا ہے اور پیچھے بچ جانے والے اس کے سپاہی مارے جاتے ہیں۔ کمانڈر سپاہی سے کہتا ہے ایک شخص فرار ہو گیا ہے، اگر دوسروں کو کچھ ہوتا ہے تو ہم اس کا جواز پیش نہیں کر سکیں گے، چلو اپنے راستے پر چلتے ہیں۔ ادھر وزیر صلاح الدین خلیل کے ساتھ خلیفہ کے پاس آتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر خلیفہ کہتا ہے کیا شام نے تمہیں یہ نہیں سکھایا کہ عزت اور شائستگی کیا ہے؟ وزیر صلاح الدین تم اس طرح خلیفہ کے سامنے کیسے آ سکتے ہو؟ تو وزیر صلاح الدین کی اشارے پر بارود وہاں لایا جاتا ہے اور خلیفہ اسے دیکھنے لگ جاتا ہے۔ وزیر صلاح الدین کہتے ہیں علماء اور طلباء کو قتل کرنے کی کوشش کرنے کا کیا مطلب ہے؟ تو مکار خلیفہ کہتا ہے مجھے معلوم ہوا ہے، مجھے افسوس ہے۔ وزیر صلاح الدین پوچھتے ہیں کیا میری غیر موجودگی کا فائدہ اٹھا کر میرے بے گناہ آدمیوں کو جلاوطن کر دیا؟ خلیفہ کہتا ہے فیصلہ کرنے والے قاضی ہوتے ہیں، لیکن یہ جان لو کہ تمہارے آدمی بھی تمہارے عذاب کا شکار ہو چکے ہیں، مجھے ڈر ہے کہ تمہارے عذاب کی آگ سارے مصر کو جلا دے گی۔ وزیر صلاح الدین کہتے ہیں اس آگ نے تمہیں ہر طرف سے گھیر لیا ہے، الزر میں جو کچھ ہوا وہ اس کا ثبوت ہے۔ خلیفہ کہتا ہے فاطمیوں کی توہین کے خلاف ہمارے وفادار کیا آواز نہیں اٹھائیں گے؟ وزیر صلاح الدین کہتے ہیں ہم اچھے سے جانتے ہیں کہ وہ آواز کہاں سے آئی ہے، وہ آواز کثیر گونجے گی اور تمہارے پاس واپس آئے گی تو تم دیکھو گے۔ یہ سن کر خلیفہ بہت پریشان ہو جاتا ہے۔ ادھر یاروگی اس مقام پر پہنچتا ہے جہاں پہ کراتگن اور خلیفہ کے سپاہیوں کے درمیان جلب ہوئی تھی۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے کچھ خلیفہ کے سپاہی ہیں اور کچھ کراتگن کے۔ بہادر پوچھتا ہے کیا انہوں نے کراتگن کو بچا لیا؟ تو یاروگی کہتا ہے یہاں تک کہ اگر انہوں نے کراتگن کو بچا لیا، زمین پر پڑی ہوئی اس سپاہیوں کی لاشیں دیکھتے ہوئے واضح ہے کہ کچھ آدمی ابھی بھی قیدی ہیں۔ یہ راستہ کیرک کی طرف جاتا ہے، ظاہر ہے کہ وہ سپاہیوں کو وہاں لے کر گئے ہیں، تو جلدی سے کیرک کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ کیرک روانہ ہو جاتے ہیں۔ ایبلن میں مارکو بیلین سے کہتا ہے زنگیوں سے کیے جانے والے پہلے معاہدے کے طور پر قوم کے بنیادی ضروریات پوری ہو چکی ہیں۔ کونت تو بالیان کہتا ہے بہترین، یہ سب کچھ اس لیے ہے تاکہ ہم لوگوں کے اعتماد کو مایوس نہ کریں۔ ابھی قاہرہ جانے کے لیے تیاریاں مکمل کرو، مجھے اس معاہدے کی شرائط پوری کرنی ہوں گی جو ہم نے سلطان نور الدین کے ساتھ کیا ہے۔ سلطان نور الدین کے فرمان کو دیکھتے ہوئے شہریون کوئی غلطی نہیں کرے گا کہ ہمیں جس طرح کی معلومات کی ضرورت ہے وہ کونت سمیلیا کے ذریعے ملے گی۔ ادھر جنگل میں کراتگن ایک کالا جوگا پہن دیتا ہے۔ البرز اس سے کہتا ہے چلیں قبیلے واپس چلتے ہیں، جب تک کہ معاملات پرسکون نہ ہوں قاہرہ جانا خطرناک ہے۔ مگر کراتگن کہتا ہے بھیڑیا دھندلے میدان سے محبت کرتا ہے، البرز اب بھاگنے کا نہیں،
جو درد سہا اس کا بدلہ لینے کا وقت ہے، یہ کہتے ساتھ ہی وہ قاہرہ کی جانب روانہ ہو جاتا ہے۔ ادھر مہدود اور بائبورا سپاہیوں کے ساتھ قاہرہ میں داخل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، قاہرہ میں زمینوں کی خوشبو ہر طرف پھیل گئی ہے۔ بائبورا کہتا ہے جانم قربان اور بھی زیادہ پھیلے گی، جبکہ جوہر چھپ کر انہیں دیکھ رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے جبکہ ملک مہدود آ گیا ہے تو لگتا ہے کہ معاملہ زیادہ پیچیدہ ہے۔ کے ساتھ ہی وہ آگے بڑھ جاتا ہے۔ ادھر خلیفہ کے سپاہی وزیر صلاح الدین کے ساتھیوں کو لے کر کیرت میں داخل ہو جاتے ہیں۔ انہیں اندر جاتا ہوا دیکھ یاروگی کہتا ہے ہمیں انہیں بچانا ہوگا، کسی بھی صورتحال میں ہمیں انہیں بچانا ہوگا، اور ایکسس کہتے ہیں بھائیو ہماری جلا وطنی کا مقام واضح ہو گیا ہے۔ لیبی سپاہی انہیں پنجرے سے نکال کر آگے بڑھتے ہیں تو شتلیون کہتا ہے کیرک قلعے میں خوش آمدید، بلکہ شتلیون کے وطن میں خوش آمدید، میں تمہاری بہت اچھی خاطرداری کروں گا، اس میں کوئی شک نہیں، پرسکون ہو جاؤ۔ پرسکون۔ ادھر جوہر تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے مگر اسی لمحے کاراتیگن کے ہتھے چڑھ جاتا ہے۔ کاراتیگن کو دیکھ کر اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ کاراتیگن کا خنجر اس کے گردن پر ہوتا ہے اور وہ اس کی تلوار بھی لے لیتا ہے۔ پھر اس سے کہتا ہے جوہر تم ایک چھلانگ لگاتے ہو، دوسری چھلانگ لگاتے ہو، تیسری چھلانگ لگاتے ہو، اب تم میرے ہاتھوں میں ہو۔ بدصورت چہرے والے جوہر، تمہیں وہ کھیل نہیں کھیلنا چاہیے تھا، تمہیں وہ سازش نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اب کیا ہوا، دیکھو زندگی ختم۔ یہ سن کر جوہر بہت ڈر جاتا ہے۔ تو ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب لازمی سے کر لیں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک جلد از جلد پہنچتا رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔